अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम। इस वक्त मैं मौजूद हूं कराची में और ये कराची के सिलसिले का दूसरा प्रोग्राम है। पहले प्रोग्राम में आप देख चुके हैं कि लोग कराची के क्या तवक्को कर रहे हैं और अब हम बात करेंगे इस प्रोग्राम में उन पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर्स से जो अपनी अपनी पार्टी की तरफ से कराची के लोगों को नए ख्वाब भी दिखा रहे हैं, कुछ उनके मसाइल हल करने की तवक्को भी दिला रहे हैं और उनके वोट के तलबगार भी हैं। इस सिलसिले में सबसे पहले मैं इस वक्त आया हूं जनाब सईद गनी साहब से मुलाकात करने के लिए। सईद गनी साहब, जैसा कि आप जानते हैं, सूबाई वज़ीर भी रहे हैं, सेनेटर भी रहे हैं और बिलखुसूस बल्दियात में उनका गैर मामूली किरदार है। तो उनसे बात करते हैं और इसलिए भी उनसे बात पहले करना ज़रूरी है कि सूबाई हुकूमत बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं कराची में जिनको वो हल कर सकती है। बाज़ लोगों का ख्याल ये है कि दीदा व दानिस्ता हल नहीं करती और हुकूमत का दावा यह है कि हम तो मुसलसल हल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो खैर, मुलाकात शुरू करते हैं सईद गनी साहब से। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सईद भाई, सबसे पहले तो ये बताइए कि ऐसा लगता है आपके मुखालिफिन का ये दावा है कि कराची के आधे मसाइल तो हैं पीपल्स पार्टी के पैदा करदा और बाकी आधे आपने पैदा किए, तो ये क्या इसमें कहाँ तक दुरुस्ती है? कुछ मेरा भी ख्याल है कि इसमें कुछ बात जो है वो दुरुस्त भी है। देखें, एक तो हम कभी ये तवक्को नहीं करते कि हमारे जो मुखालिफिन हैं, सियासी मुखालिफिन ख़ास तौर पर कराची में, वो इस बात को अप्रिशिएट करेंगे कि हमने कुछ बेहतर किया है। वो जो कह रहे हैं उनको वही कहना चाहिए। ज़रा हमने तो वोट के लिए उनके पास तो जाना नहीं है ना, हम तो जाते हैं लोगों के पास, आम लोगों के पास जो मुख्तलिफ आबादी इलाकों में रहते हैं, और उन्हें हम बताते हैं कि हमने क्या किया है, हम क्या करना चाहते हैं, या उनके क्या मसले हैं जिसको हम किस तरह हल करने का प्लान कर रहे हैं। अगर आप वो पैमाना रखते हैं तो पिछले 3-4 सालों में अगर आप देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कराची में वोट बढ़ रहा है, कमी नहीं हुई है किसी वो जगह भी वोट में। पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है शायद कि जिसने हर ज़िमनी इलेक्शन में आम इलेक्शन से ज़्यादा वोट लिया। ये बड़ी एक अजीब सी बात है, हालांकि टर्न आउट कम होता है, वोट कम हो जाते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी का वोट कम नहीं हुआ 101 सीट के। वो अभी जो 240 वाली सीट हुई है ना, लेकिन उसमें आप ये देखें कि MQM का, TLP का और बाकी जमातों का कितना वोट नीचे गया। हमारा कोई अगर कम भी हुआ तो निस्बतन उस रेशो से कम नहीं हुआ, और वोट हमारा वहाँ हमने ऑलमोस्ट मेंटेन किया। एक और चीज़ जो कराची में माजी में होती रही है कि जो मुदाखलत होती है मुख्तलिफ इदारों की जानिब से इंतखाबात में कराची के, इस मरतबा हम 100% इस बात पे मुतमईन हैं कि वो चीज़ नहीं होगी, और अगर वो नहीं होती है तो यकीनन उसके बेनिफिशरी वो हर जेन्युइन पॉलिटिकल पार्टी हो सकती है जो लोगों की बुनियाद पर वोट लेना चाहती है। तो इस वक्त भी कराची शहर में शायद ही कोई इलाका या हल्का ऐसा हो जहाँ पे कोई ना कोई काम नहीं हो रहा। ये तो आप नहीं समझते कि रिगिंग की एक थोड़ी सी सूरत बनती है कि आप हुकूमत में हैं और काम भी करवा रहे हैं और फिर खुद इलेक्शन भी लड़ रहे हैं? तो काम अगर नहीं कराते तो आप कहते हैं काम ही कराते हैं। मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूँ कि अभी हो रहा है, मैं ये कह रहा हूँ कि जारी है काम हर इलाकों में। तरक्याती काम तो अब लोग डिमांड तो करते हैं ना। अब अगर मैं ये कहूँ जब हमने काम नहीं कराना तो फिर वही एलिगेशन जो आप कह रहे हैं मुखालिफिन लगाते हैं कि हम करते कुछ नहीं है। अगर कर रहे हैं तो वो कहते हैं कि वो रिगिंग में आ जाता है। रिगिंग तो वो होती है कि अगर कहीं इंतखाबात का ऐलान हो जाए तो फिर वहाँ इंतखाबात को जीतने के लिए आप उस इलाके के लिए कोई नए मंसूबों का ऐलान करें, कोई लोगों से ऐसी चीज़ें कर लें उनके सामने जो शायद पहले आपके प्लान का हिस्सा नहीं थी। तो इस वक्त शहर में जितनी चीज़ें भी हो रही हैं वो प्लान का हिस्सा हैं। बजट के अंदर वो स्कीमें मौजूद हैं और कई स्कीमें तो ऐसी हैं जो पिछले बजट से चल रही हैं। सईद गनी साहब, शहर में अगर मैं शहर में 2 दिन से घूमता फिरता रहा हूँ, लोगों से बात करता रहा हूँ, यहाँ पे अगर देखें तो सबसे बड़ा मसला सफाई का नज़र आता है। ये पहले तो मैं आपको ये करेक्ट कर दूँ कि ये जो ज़िम्मेदारी है ये सूबाई हुकूमत की नहीं है, ये ज़िम्मेदारी जो मेयर कराची उसकी भी नहीं है। ये जहाँ भी बल्दियाती निज़ाम होता है उसकी 3 सतहें होती हैं आमतौर पे, कहीं ज़्यादा भी होती हैं। तो कराची में जो 3 सतहें थीं उसमें एक तो ये कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है जिसके मेयर थे, दूसरे कराची के DMCs थे जो ज़िले की सतह पे डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन थी, उसके बाद फिर यूनियन काउंसिल्स, यूनियन कमेटीज़ थी। जो सफाई का निज़ाम है इस मरतबा नहीं, पहले से भी 2001 वाले कानून में भी ये जो दूसरी सतह थी, पहले टाउन्स से फिर DMCs बन गई, दोबारा टाउन्स बन रहे हैं, तो सफाई की जिम्मेदारी उनका काम था। अच्छा, टाउन्स भी तो आप ही के नीचे हैं। अब मैं अर्ज़ करता हूँ, कराची में आज से कुछ बरस पहले ये आपके चैनल्स पर ही आ रहा था कि हर सड़क के ऊपर कचरों के ढेर थे, अंबार थे, और बहुत बड़ी ट्रांसमिशन चैलिंग चैनल्स पे और बड़ी लानतान हमारे ऊपर हुई, हालांकि वो जिम्मेदारी हमारी नहीं थी,
उस वक्त हम टाउन्स में नहीं बैठे हुए थे, MQM के पास अक्सरियत थी, एक आध जगह हमारे भी टाउन्स के चेयरमैन थे। जब वो मसला बढ़ा, उसके बाद सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड एक बनाया गया हुकूमत की जानिब से, ताकि इस निज़ाम को बेहतर करें, इसलिए कि वो DMCs नहीं कर पा रही थी। और वो करके भी हमने वो इख्तियार अपने पास नहीं ले लिया। उसमें भी कानून में ये लिखा है कि अगर DMC अपनी मर्ज़ी से, अपनी काउंसिल के अप्रूवल से चाहे तो सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की खिदमात ले सकती हैं। तो कराची में एक एक करके तमाम टाउन्स ने वो जिम्मेदारी जो है वो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को तफवीज़ कर दी। तो इस तरह हमने नहीं ले ली थी, वो उन्हें में दी गई। फिर जब से ये आया उसके बाद से निज़ाम बेहतर होना शुरू हुआ। मैं आज भी आपसे इस हद तक तो इत्तफ़ाक़ कर सकता हूँ कि जिस अंदाज़ की सफाई शहर में होनी चाहिए उस तरह नहीं है, लेकिन उसके अंदर बेहतरी बहुत ज़्यादा आई है और इंशाअल्लाह ताला जब ये चीज़ें और आगे चलेंगी, मज़ीद वक्त के साथ साथ इसके अंदर बेहतरी आती जाएगी। सईद गनी साहब, कराची एक ऐसा शहर है जो पाकिस्तान के माथे का झूमर है। ये अपनी मल्टी कल्चरल होने की वजह से, एक कसीरुल लिसानी और कसीरुल नस्ली शहर होने की वजह से इसके अंदर कई किस्म के इख्तलाफात भी पाए जाते हैं नेचुरली। आपकी जमात के ऊपर सबसे ज़्यादा इल्ज़ाम है हुकूमत के ऊपर कि वो इन इख्तलाफात को हवा देती है और एक मखसूस ज़बान बोलने वालों की हुकूमत है जो कराची के ख़िलाफ़। देखिए, बहुत बेवकूफ़ी बात मैं इसलिए कहता हूँ कि जिस भी शख्स में थोड़ी बहुत कॉमन सेंस भी है ना, अगर कॉमन सेंस, बाकी तो मैं चीज़ों को छोड़ देता हूँ, तो वो भी इस बात को समझ सकता है कि कराची जैसे शहर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर अपना सर्वाइवल चाहती है, अपनी मकबूलियत में इजाफा करना चाहती है, तो हम सिंधियों की जमात बन के नहीं कर सकते। ये मुमकिन नहीं है, इसलिए कि यहाँ जिस तरह आपने ख़ुद कहा कि हर रंग व नस्ल का आदमी यहाँ रहता है, मुख्तलिफ मुल्क के हिस्सों से लोग यहाँ आते हैं, आबाद हो जाते हैं, अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते हैं। तो जो लोग यहाँ रहते हैं उनको शामिल किए बग़ैर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची शहर में अपने आप को आगे बढ़ा सकती है? मेरी राय में नहीं बढ़ा सकती है। जिस वक्त हम जहाँ बैठे हैं, जिस हल्के से मैं जीता हूँ, सरगोट में इस वक्त हम बैठे हैं और ये वो हल्का है जहाँ से सईद गनी साहब ने खुद यानी MPA का इलेक्शन लड़ा जीता हुआ है। और जीता हुआ। तो मेरा ये हल्का, ये बताइए, आपके जीतने की सबसे पहली खबर किसने दी? आपने दी थी और जीतने से पहले? हाँ, पहले दी थी। एक तो जो मेरा हल्का है ना, वो भी कराची की तरह है, इसलिए कि यहाँ हर रंग व नस्ल का आदमी यहाँ बसता है। अगर मेरी ज़बान की बुनियाद पर, मेरी शक्ल की बुनियाद पर, मेरी कौमियत की बुनियाद पर आप वोट काउंट करें तो मुझे नहीं पड़ते वोट, इसलिए कि मेरी ज़बान बोलने वाले लोग, मेरी कौमियत वाले लोग इस हल्के में बहुत ही कम हैं। ठीक है ना, ज़्यादा लोग कोई और हैं। अगर ये बात दुरुस्त होती, जो तासुर फैलाया जाता है, तो शायद मैं MP 2 मरतबा यहाँ से नहीं बनता, मैं बनाऊँ। ये तासुर फैलाए बग़ैर हमारे मुखालिफिन का चूरन बिकता नहीं है। तो यही एक चीज़ है जिसको वो बेचते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ये बात गलत है। और अगर हम ये पॉलिसी अडॉप्ट कर लेते हैं तो पीपल्स पार्टी को तबाह हम खुद कर रहे होंगे। सईद गनी साहब, सूबाई हुकूमत के बगैर किसी भी बल्दियाती इदारे का चलना मुमकिन नहीं होता, ये नेचुरल बात है। फ़र्ज़ करें एक ऐसी बल्दियाती हुकूमत कराची में बनती है जिसमें पीपल्स पार्टी की मंशा शामिल नहीं होती, तो फिर क्या पीपल्स पार्टी ऐसी गवर्नमेंट की मदद करेगी कराची के लिए बतौर सूबाई? देखें, इसमें ना किसी की ज़ाती ख्वाहिश पे तो ये नहीं हो सकता, मैं चाहूँ तो करूँ या कोई और चाहे तो करे। ये तमाम चीज़ें कानून के मुताबिक चलती हैं। जब लोग इंतखाबात में हिस्सा ले रहे होते हैं तो एक कानून उनके सामने मौजूद होता है, उन्हें पता होता है कि क्या इख्तियारात उनके पास हैं, क्या नहीं। अब ज़्यादा हैं, कम है, उस पर बहस हो सकती है। मैं कहूँगा ठीक है, आप कहेंगे कम है, लेकिन उस किताब को सामने रख कर ही लोग इंतखाबात में हिस्सा लेते हैं और अपने इख्तियारात उस कानून के मुताबिक वो इस्तेमाल करते हैं। तो जो चीज़ें कानून में मौजूद हैं हम उस पर अमल दरामद करने के पाबंद हैं, चाहे पीपल्स पार्टी का मेयर आ जाए या किसी और जमात का मेयर आ जाए। लेकिन बदकिस्मती से होता ये है कि अगर कोई किसी और जमात का मेयर आ जाता है तो बजाय इसके कि वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात रख के चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करे, वो अपनी नाकामी और नालायकियों की जो इल्ज़ामात हैं वो भी सूबाई हुकूमतों के ऊपर डाल देता है। अब अगर बाज़ औक़ात तो लोग रोने भी लगते हैं। बहरहाल वो उनकी अपनी राय है, लेकिन ये कि मैं समझता हूँ कि तरीक़ेकार गलत होता है। हमें बुनियादी तौर पर इस बात को समझने की ज़रूरत है, बख्तर खान साहब को भी समझ नहीं है ये बात, कि पाकिस्तान के आइन में सूबाई हुकूमतों का, वफाकी हुकूमतों का किरदार है। और मुराद अली शाह की शक्ल इमरान खान को अच्छी लगती थी, नहीं लगती थी, लेकिन वो इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर था, तो उसका जो किरदार था उसको अदा करने की उसकी ज़िम्मेदारी थी। लेकिन चूँकि यहाँ पीपल्स पार्टी थी, वहाँ PTI थी, तो वो उस जो आइनी किरदार है
اس کو بھی وہ ادا کرنے کی اجازت نہیں دیتے. تو جو ریلیشن شپ بٹوین پروونشل گورنمنٹ اینڈ فیڈرل گورنمنٹ ہونی چاہیے وہ بھی وہ خان صاحب نے جو ہے وہ برقرار نہیں رکھی. لیکن ہم اتنے پولیٹیکلی میچور نہیں ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ اگر آپ کا مخالف بھی کسی پوزیشن میں قانونی کسی پوزیشن میں آ جاتا ہے تو ہم اس بات کے پابند ہیں کہ اس کے مینڈیٹ کا احترام کریں. سعید غنی صاحب، آپ کے سامنے شہر بھی ہے، آپ اس شہر کی سیاست کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہیں. آپ بلدیات میں بھی ایکٹیو رہے، پھر وزیر بلدیات بھی رہے. کیا چیزیں ہیں ترجیحاً جو آپ 1 2 3 کر کے کریں گے، اور کچھ لانگ ٹرم کی کون سی چیزیں ہیں جو آپ کرنا چاہیں؟ دیکھیں، کراچی جس طرح آپ نے کہا نا، ایک بہت ہی کمپلیکس شہر ہے، اتنا آسان نہیں ہے، اور بہت بڑا بھی ہے. دنیا کے چند بڑے شہروں میں سے ایک شہر ہے، اور کراچی کے مسائل بھی بے پناہ ہیں. اب کراچی کے مسائل میں ظاہر ہے کہ پانی کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. کراچی کے انفراسٹرکچر کے بہت ایشوز ہیں، اور حالیہ دنوں میں جو بارشیں ہوئی ہیں 2-2.5 مہینے چلتی رہی مستقل، اس نے کراچی کے انفراسٹرکچر کو بہت بری طرح سے متاثر کیا ہے. نہ صرف سڑکیں متاثر ہوئی ہیں بلکہ ہمارا جو سیوریج کا نظام تھا وہ بہت متاثر ہوا ہے. اور یہ ایسی چیزیں ہیں، سڑکیں ہوں یا سیوریج ہوں، اس کے بغیر کسی بھی اچھے بڑے شہر میں آپ کی زندگی گزارنا کوئی آسان نہیں ہوتا. وہ ہم کریں گے. اور پھر ظاہر ہے ایجوکیشن کا ہے، ہیلتھ کے مسائل ہیں، یہ جو لوگوں کے اندر دوریاں ہیں، اختلافات جو ہے دشمنی کی بنیاد پر حد تک چلے جاتے ہیں، اس کو ختم کرنے کی ہم کوشش کریں گے کہ ہو. اور اگر پالیٹکس کوئی جماعتیں کرتی بھی ہیں تو وہ ایک میچور پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ہوں، اختلافات جو ہیں وہ دشمنی میں نہ تبدیل ہوں. اگر میں آپ کی بتائی ہوئی ترجیحات کو سم اپ کروں تو پہلا کام ہے صفائی، پھر ہے پانی. پہلا کام ہے آپ پانی کی فراہمی، اور اس کے بعد سیوریج اور سڑکوں کے مرمت، انفراسٹرکچر اور صفائی. اوبیسلی وہ تو روزانہ کی بنیاد پہ ہوگی نا. تو یہ ہیں وہ ترجیحات جو سعید غنی صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ ملتا ہے کراچی میں بلدیاتی حکومت بنانے کا تو وہ یہ کام کرے گی. اس وقت میں سندھ اسمبلی میں پہنچ چکا ہوں اور گفتگو کرنی ہے خرم شیر زمان صاحب سے کہ وہ کراچی کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں اور ان کی پارٹی کی کیا پالیسی ہے. سندھ اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی لیڈر خرم شیر زمان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور خرم شیر زمان خود بھی کراچی شہر سے ہی منتخب ہوئے ہیں. خرم صاحب، سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ کے سامنے کون سے مسائل ہیں اس شہر کے جو اب تک آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں، حل طلب ہیں اور حل نہیں ہو پا رہے، تو آپ انہیں حل کر پائیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو مسائل نہیں ہے، مسالستان بن چکا ہے اب تو یہ. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ امپاسبل ہے اس کو کرنا، صرف آپ کو نیت چاہیے اور آپ کو ہمت چاہیے، جذبہ چاہیے، جنون چاہیے عوام کی خدمت کرنے کے لیے. دا ریزن اونلی آج تک پاکستان پیپلز پارٹی پچھلے 15 سالوں کے اندر بھی یہ کام نہیں کر سکی. اس کا ریزن صرف ایک ریزن تھا کہ ان کی وہ کہتے ہیں نا کہ ایک جذبہ نہیں تھا ان کے اندر یہ کام کرنے کا. سو میں سمجھتا ہوں کہ جو 5 پرائرٹیز ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان تحریک انصاف کا میئر کراچی میں جیت کر آئے گا، سو نمبر 1 پہ جو پرائرٹی ہوگی ہماری سینیٹیشن کی ہوگی. جگہ جگہ پہ آپ دیکھتے ہیں کچرے کے ڈھیر ہیں اور بے شمار ان کی وجہ سے بیماریاں ہو رہی ہیں. کچرے کا جو مسائل ہے وہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے اوپر ہونا چاہیے. کراچی ایک انٹرنیشنل سٹی ہے، جیسے کہ دبئی ہو گیا، سنگاپور ہو گیا، ملیشیا ہو گیا. ان تمام شہروں کے اندر صفائی کا نظام ہوتا ہے، وہ ہونا چاہیے. نمبر 2 پہ ڈیفینیٹلی جب وزیر اعظم عمران خان تھے انہوں نے کراچی کا K4 کا پروجیکٹ جو لانچ کیا تھا. پہلے تو خالی کلفٹن اور ڈیفینس کے اندر ٹینکرز کے ذریعے پانی آتا تھا، لیکن آج آپ دیکھیں کہ پانی تقریباً بہت سارے شہر کے علاقوں میں ٹینکرز کے ذریعے آ رہا ہے. کمپلیشن آف K4 جو کہ جنگی بنیادوں کے اوپر اور ہنگامی بنیادوں میں ہونا چاہیے. اس کے بعد پرائم منسٹر عمران خان کا جو پروجیکٹ ایک بڑا امپورٹنٹ ٹرانسپورٹ کا، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک موٹر سائیکل پہ 3 4 بچے اپنی جو ہے بیگم کے ساتھ لوگ سفر کر رہے ہیں. بڑا رسکی ہوتا ہے. ٹرانسپورٹیشن کا نظام خاص طور پہ KCR اس کو مکمل کرنا، یہ نمبر 3 پہ ہماری پرائرٹی ہوگی. نمبر 4 پہ جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے کراچی کے اندر، کہ کراچی کا جو اسٹریٹ کرائم کا مسئلہ ہے اس کو ہم نے حل کرنا ہے. کراچی کے اندر لوکل جو ہے پولیسنگ ہونی چاہیے، ایک اچھا پولیس کا نظام ہونا چاہیے. کراچی کے اندر جو سیف سٹی پروجیکٹ ہے اس کو ہم نے مکمل کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ کراچی کے اندر وہ ماحول ہمیں نظر نہیں آتا ہے جو کہ ہم باقی تمام دنیا کے شہروں میں دیکھتے ہیں، کہ آپ کو درخت نظر آئیں، آپ کو ہریالی نظر آئیں. سو وہ آپ کو ماحول پیدا کرنا پڑے گا پورے شہر میں. جس طرح عمران خان صاحب نے KP میں 1 بلین ٹری سٹارٹ کیا، پھر اس کو 10 بلین ٹری کے اوپر لے کے گئے. یہ ہماری 5 پرائرٹیز ہیں جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ جنگی بنیادوں کے اوپر فوری طور پہ اس کو کر لینا چاہیے. خرم صاحب، جب آپ کی حکومت وفاق میں آئی تو کچھ عرصے بعد عمران خان صاحب نے کہا، حکومت سے اترنے کے بعد انفیکٹ کہا اور کچھ پہلے بھی، کہ جناب ہماری کچھ حکومت نا تجربہ کار بھی تھی. کراچی جیسے بڑے شہر کے بلدیات پہ اگر آپ آ جائیں، آپ کا میئر آ جائے،
تو میئر بھی 3 سال بعد کہہ رہا ہو کہ میرا تجربہ نہیں تھا تو میں تو کچھ نہیں کر سکا. نہیں دیکھیں، آپ اس بات کو یاد رکھیں گے. سب سے پہلی بات 18ویں ترمیم کے بعد جو ذمہ داریاں تھیں پچھلے 15 سال میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی. ہماری تو خالی 3-3.5 سال اقتدار ہمارا ہے نا. اس 3-3.5 سال میں وزیر اعظم عمران خان صاحب نے وہ کام کیے جو ان کا کام نہیں تھا. جیسے کہ کراچی کے 3 بڑے نالے تھے، ان کی صفائی کرائی، ان کے اطراف میں سڑکیں بنائی، ان کی دیواروں کو اونچا کرایا، وہاں پہ انکروچرز کی ری سیٹلمنٹ کی. آخری بارشوں کے اندر شہر آپ کا نہیں ڈوبا. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے اس شہر کراچی کو 52 فائر بریگیڈز دیں. فائر بریگیڈز دینا کوئی ذمہ داری وزیر اعظم کو تو نہیں تھی، لوکل گورنمنٹ کی تھی اور صوبائی حکومت کی تھی، لیکن ہم نے اس کو دی. 9.3 کلومیٹرز کا نشتر پارک، 9.6 کلومیٹرز کا آپ کا نیپیر روڈ عمران خان صاحب نے مکمل کرایا. آپ کا نارتھ ناظم آباد کے اندر 6 فلائی اوور جو ہیں عمران خان صاحب نے جو ہیں ان کو مکمل کروایا. آپ کی گرین لائن کو عمران خان نے مکمل کرایا. فریٹ کوریڈور کو عمران خان نے لانچ کیا. KCR کو عمران خان نے لانچ کیا. K4 کو جو ہے وہ عمران خان نے لانچ کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ خالی پچھلے سال کا میں آپ کو بتا رہا ہوں 9 ارب 90 کروڑ روپے PTI کے MNAs اور MPs نے پورے شہر بھر کے اندرونی گلیاں، پانی کی لائنیں، سیویج کی لائنیں، پارک، سپورٹس گراؤنڈ بنائے. سو یہ جذبہ جنون تھا نا. آپ نے پوچھا کس طرح کریں گے، رونا دھونا کچھ بھی نہیں ہوگا. لوگ کہتے تھے KP میں کیسے گورنمنٹ بنے گی، پنجاب میں کیسے بنے گی، KP میں بنی، پنجاب میں بنی. اسی طرح آنے والے الیکشنز میں پاکستان تحریک انصاف اپنی سندھ میں حکومت بنائے گا، سندھ میں اقتدار میں آئے گا. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے ہم کراچی کے اندر کراچی کو بدل کے دکھائیں گے. کراچی کو ایک انٹرنیشنل سٹی کا اسٹینڈرڈ دیں گے. یہ نہیں کہ گلی محلوں کے اندر آپ کو کتے جو ہے نا بھونکتے ہوئے نظر آئیں گے، جگہ جگہ پہ کچرے کا ڈھیر نظر آئے گا، ٹوٹی پھوٹی بسیں ہوں گی، چنچی رکشے ہوں گے. یہ نہیں ہوگا. خرم یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو مسائل بیان کیے ان میں ظاہر ہے کثیر سرمایہ چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی معاملہ ہے کہ وفاق آپ کی صوبائی حکومت نہیں ہے. تو صوبائی جب اگر فرض کریں آپ بلدیاتی حکومت بناتے ہیں تو صوبائی حکومت سے آپ کو واسطہ پڑے گا، تو اس کے ساتھ تو آپ کا ورکنگ ریلیشن شپ بھی نہیں. 2 چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں. پہلی چیز تو اس بات کے اوپر یقین کر لیں کہ پاکستان میں الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. آپ کے وزیر اعظم عمران خان ہوں گے واپس. سندھ میں حکومت جو ہے وہ تحریک انصاف کی ہوگی. آپ پازیٹیو سوچیں نا. آپ یہ تھوڑی ہوگا کہ پہلے جو ہے وہ صوبے میں حکومت بنے گی، پھر ملک میں بنے گی، پھر بلدیاتی بنے گی. اسٹیپ بائی اسٹیپ ہو رہا ہے. دیکھیں کراچی کے ساتھ تو سوتیلی ماہ والا سلوک پیپلز پارٹی نے کیا نا، ایکسیپٹیبل ہے. لوگوں نے ان کو جو ہے کبھی ووٹ نہیں دیا، نہ کبھی دیں گے. لیکن آپ سے میرا سوال ہے کہ کیا جہاں سے بلاول جیت کر ہے لڑکانہ، جہاں سے زرداری جیت کر ہے نواب شاہ، یہ جہاں سے مراد علی شاہ CM جیت کر ہے 7، کیا وہاں پہ دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں؟ وہاں پر بھی یہ حال ہے. تو اس بات پہ یقین کر لیں کہ تحریک انصاف رول کرے گی، ایک بہت بڑی تھمپنگ میجورٹی سے پورے پاکستان میں جیت کر آئے گی. خرم ایک بات بتائیے گا مجھے کہ جو شہر ہے یہ بڑا ملٹی کلچرل شہر ہے، ایتھنیسٹیز ہیں، اس میں ایتھنک ڈفرینسز ہیں. آپ اس شہر کی اس رنگا رنگی کو کس طرح ہینڈل کر سکیں گے؟ کیونکہ ماضی میں تو ایک لسانی دعوے کے ساتھ اس شہر کی قیادت ہوتی رہی. اچھا دیکھیں، یہی سارا حسن ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اور یہی وہ عزت ہے جو پروردگار نے عمران خان کو دی ہے کہ یہ اس امبریلا کے نیچے، عمران خان کی تحریک انصاف کی اس امبریلا کے نیچے تمام زبان بولنے والے لوگ یہاں پہ موجود ہیں. ہر زبان بولنے والا آج تحریک انصاف کے ساتھ اٹیچڈ ہے. باقی سیاسی جماعتوں کا بول سکتے ہیں، ان کے اوپر ہمیشہ اسٹیمپ رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ اپنی سیاست جو ہے زبان کی بنیاد کے اوپر کی ہے. لیکن ہماری طرز حکمرانی کبھی بھی ایسے نہیں رہی، اور یہ واحد سیاسی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف جس میں ہر زبان بولنے والا شخص جو ہے وہ اس میں موجود ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج پورے پاکستان میں سب سے مقبول شخصیت عمران خان، اور سب سے بڑی سیاسی جماعت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف. 13 سیاسی جماعتیں PDM ایک طرف اور ایک سیاسی جماعت PDM پاکستان تحریک انصاف ایک طرف. بہت بہت شکریہ. اس وقت میں موجود ہوں جماعت اسلامی کراچی کے دفتر ادارہ نور حق کے سامنے، اور ذرا اندر چلتے ہیں اور کراچی کے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان صاحب سے بات کرتے ہیں. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور کراچی کے حوالے سے انہوں نے بڑی کیمپین چلا رکھی ہے، حق دو کراچی کو. اور کراچی کو پہلی بار انہوں نے کچھ اپنی جماعتی اسٹریٹجی میں ایسی اہمیت دی ہے کہ جو اس سے پہلے کبھی دیکھی نہیں جاتی تھی. ان سے گفتگو کر رہے ہیں اور کراچی کے مسائل جو آپ کو بتائے تھے لوگوں کی زبانی، وہ آج ان سے کچھ ان کا حل جاننے کی کوشش کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ سب یہ بتائیے گا نعیم بھائی کہ بہت سارے لوگوں سے میری ملاقات ہوئی شہر بھر میں، جو اہم ترین مسئلہ ہے وہ بلکہ یہ کہنا بڑا مشکل ہے کہ اہم ترین مسئلہ کیا ہے، سارے مسائل ہی اہم ترین لگتے ہیں. آپ کے پاس کیا کوئی ایسی اسٹریٹجی ہے جس کی بنیاد پہ آپ کہہ سکیں کہ ہاں اگر آپ کو شہر کی بلدیہ میں حکومت ملتی ہے تو آپ ان مسائل کو حل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں مشکل بہت ہے، اور اتنا مشکل کر دیا ہے کہ کسی کے لیے بھی فوری طور پر کوئی بڑا کام کرنا آسان نہیں. لیکن یہ ہم جانتے ہیں کہ ہم اس شہر کو جانتے ہیں، اور جماعت اسلامی اس شہر کو اون کر رہی ہے.
اور جماعت اسلامی اس شہر میں کام کرے گی. اختیارات جتنے ہوں گے اس کے مطابق کام کریں گے, اس سے زیادہ کام کریں گے انشاءاللہ. جتنے پیسے ہوں گے, میں یہ تو نہیں کہتا کہ کرپشن ختم ہو جائے گی, لوٹ مار ختم ہو جائے گی, بیوروکریسی بالکل اچھی بچی بن جائے گی. یہ سب چیزیں نظام کے ساتھ چل رہی ہوں گی, لیکن ہم نہیں کریں گے انشاءاللہ, ہماری ٹیم نہیں کرے گی. بہت بڑا فرق واقع ہو جائے گا. نہیں بھائی, اگر آپ ترجیحاً بات کریں تو آپ کی پہلی ترجیح کیا ہوگی؟ میرا خیال ہے فوری نو, یہ دیکھیں نا, ایک شارٹ ٹرم, مڈل ٹرم, پھر لانگ ٹرم آپ کی پلاننگ ہے. پہلا تو مرحلہ یہ ہے کہ آپ صفائی کر دیں, ٹھیک ہے, سیوریج کا جو چھوٹا موٹا کام ہے اس کو مکمل کر دیں. آپ اس طرح کر دیں کہ موٹریبل بنا دیں شہر کو, لوگ چلنے لگ جائیں. صفائی کا نظام 2-3-4 مہینے کے اندر بہتر کر دیں, اور سیوریج کے چھوٹے موٹے مسئلے حل کریں. یہ تو ہماری بالکل شارٹ ٹرم پلاننگ ہوگی. پھر گرین کرنا, شہر کو کلین کرنا, اور پھر جتنے اب مسئلہ آتا ہے پانی کا. پروجیکٹ پھنسا ہوا ہے K4, تقریباً 17 سال سے پھنسا ہوا ہے. آخری پروجیکٹ کیا نعمت اللہ خان صاحب نے, K3 مکمل, ایک بوند پانی کا اضافہ نہیں ہوا 17 سال میں. سب آ کر چلے گئے. اب آپ بتائیے کہ اس کو شروع کروانا ہے, چل رہا ہے, لیکن اس میں پیسے ڈلوانے ہیں, تو یہ حق دو کراچی کو تحریک ختم نہیں ہوگی. کہاں اس کے بعد بھی چاہیے رہنی پڑے گی. اگر آپ نہیں کریں گے تو یہ نہیں دیں گے. یہ پیسوں کا جو معاملہ ہے, اگر صرف صفائی کی ہی بات کر لیں تو صفائی اس وقت دنیا کے بڑے شہروں میں اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ اس کے اوپر بے پناہ سرمایہ صرف ہوتا ہے. کراچی میں صورتحال یہ ہے کہ کراچی کے بلوں میں جب صفائی کے لیے کچھ ٹیکس لگانے کی کوشش کی گئی تو آپ نے اس کی مخالفت کی. نہیں, یہ ٹیکس تو بہت پہلے سے لگا ہوا ہے. دیکھیں, نعمت اللہ خان صاحب نے بغیر کوئی ٹیکس لگائے شہر کو صاف کر دیا تھا. کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا تھا. 2008 میں MQM کے زمانے میں یہ ٹیکس لگا, اور MQM اور پیپلز پارٹی پھر حکومت میں موجود رہے. کیوں نہیں وہ ٹیکس پھر کب تک جمع ہوا؟ پھر اب یہ کیوں نہیں جمع کر پا رہے؟ صرف 3 ارب روپے کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم بجلی کے بلوں سے آپ سے لیں گے. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے پہلے ٹیکس جمع کیوں نہیں کیا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ 77 ارب روپے ہمارے موٹر وہیکل ٹیکس کے 1 سال کے بنتے ہیں. مرتضی وہاب صاحب کیوں نہیں لے رہے اپنی پارٹی سے؟ 235 ارب روپے 1 سال کے امپورٹ کے اوپر ایک انفراسٹرکچر ٹیکس ہے 1.2%, وہ ہمارا بنتا ہے تقریباً 235 ارب روپے سال کا. کراچی کا ہوگا یا سندھ؟ $30 بلین کی امپورٹ ہوئی ہے نا, ٹھیک ہے نا. تو جو انفراسٹرکچر یہاں پر, وہ ہمارا انفراسٹرکچر یوز ہوتا ہے نا, یہاں سے کنٹینر نکلتے ہیں, یہاں سے جاتے ہیں. آپ 100 ارب روپے دے دیتے یار, 150 ارب روپے دے دیتے, کراچی بدلنا شروع ہو جاتا. 2009 میں مدت ختم ہوئی بلدیہ کی. 6 سال کے بعد آپ نے الیکشن کرایا سپریم کورٹ کے کہنے پر 2015 میں. اس کی مدت 2020 میں ختم ہو گئی ہے. 2 سال سے الیکشن نہیں کرائے. یہ جو امپاورمنٹ آپ نہیں کر رہے بلدیہ کو, یہ کیوں نہیں کرتے؟ تو یہ تو ملٹیپل کوسچنز ہیں. صرف 3.25 ارب روپے کے لیے آپ اتنا شور مچا رہے ہیں, اور 5,000 ارب روپے ترقیاتی بجٹ کے پچھلے 14 سال میں پیپلز پارٹی نے سندھ میں خرچ کیے ہیں. کہاں کیے ہیں؟ 5,000 ارب روپے ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. آپ جب انہوں نے جو سارے بجٹ نکالے, ہم نے اس وقت کی ڈالر ویلیو لی اور سب کو کیلکولیٹ کیا, 5,000 ارب روپے بنتے ہیں. تو یہ کس بنیاد پر یہ 2 ارب روپے 2.5 ارب روپے کے لیے بجلی کے بلوں میں لگا کے دیں گے؟ 21 کروڑ روپے کا فائدہ مزید پہنچائیں کہ الیکٹرک کو, جس کے پہلے ہی ان کے ساتھ معاملات طے نہیں ہیں. میں نے شہر میں ایک چیز جو پرسنلی دیکھی, اور ایک پورا کراچی میں جب میں رہتا تھا تو اس وقت بھی سچویشن اسی طرح کی کچھ ہوا کرتی تھی کہ سڑکوں پہ لیپا پوتی بہت اچھی ہوتی, لیکن جیسے ہی آپ گلی محلے میں جاتے ہیں صورتحال بدل جاتی ہے. تو آپ کے پاس کیا ایسی اسٹریٹجی ہے کہ صورتحال کو اصلی بدلا جا سکے گلی محلے کی سطح؟ ہو سکتا ہے. دیکھیں, ایک تو یہ کہ آپ جو پچھلا کراچی دیکھتے تھے اس میں فرق یہ ہے کہ اب ماشاءاللہ بڑی سڑکوں کے اوپر بھی کھنڈرات بنے ہوئے ہیں, اور انہوں نے یہ کر دیا اس شہر کے ساتھ. صوبائی حکومت کراچی کے بارے میں, صوبائی حکومت کے بارے میں یہ بات تقریباً تواتر سے کہی جاتی ہے کہ وہ کراچی پہ اس طرح توجہ نہیں دیتی. اس طرز عمل کو بدلنے کے لیے ظاہر ایک پولیٹیکل پریشر چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو شاید پوزیشن لینا ہو. کراچی میں رہتے ہوئے کیا ایسی پوزیشن اختیار کی جا سکتی ہے پولیٹیکلی جو صوبائی حکومت کے خلاف جاتی؟ نہیں, دیکھیں, ہم خلاف نہیں جانا چاہتے. دیکھیں, میں آپ کو بالکل سیدھی بات ہے, کسی سے کوئی دشمنی نہیں. ہم دشمنی والی سیاست اب پاکستان بھی متحمل نہیں ہو سکتا, اور ہمارا صوبہ اور ہمارا شہر بھی نہیں ہو سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی میں ہی یہ فلیکسیبلٹی اور یہ گنجائش موجود ہے کہ وہ سب کے ساتھ چل سکتی ہے اور سب کو ساتھ لے کر چل سکتی ہے. مسئلہ صرف صوبائی حکومت کا بھی نہیں ہے. کراچی کو کوئی بھی اون نہیں کرتا. کراچی کو وفاقی حکومت کون سا اون کرتی ہے؟ نون لیگ نے 11 مہینے میں لاہور میں میٹرو بنائی, ہم نے سب نے سلام کیا. پنڈی میں بنائی, سب نے اپریشیٹ کیا. کراچی میں آ کے ان کی میٹرو بھی پھنس گئی, 1.5 سال میں نہیں بنا سکے. پھر 3.5 سال میں عمران خان نہیں بنا سکے, ادھورا افتتاح کر کے چلے گئے. انہوں نے ویسے اعلان کیا جلسے میں کہ میں نے بنا دی, وہ پھنسا ہوا پروجیکٹ تھا, لیکن وہ ادھورا افتتاح 3.5 سال میں ایک روڈ کا نہیں کر سکے.
منگو پیر روڈ نہیں بنا سکے. K4 منصوبے میں اعلان 200 ارب روپے کا کیا, 650 ملین گیلن کا, اسلام آباد جا کر اس کو 260 ملین گیلن کر دیا اور صرف 18 ارب روپے بجٹ میں رکھے. تو بھائی اب لوگ باشعور ہیں, کم از کم ہمیں تو بیوقوف کوئی بھی نہیں بنا سکتا. بتانا تو پڑے گا کہ وفاق نے کیا کیا, چاہے جس نون کا وفاق ہو, پی پی کے الیکٹرک پر ایک لفظ بھی کیوں نہیں کہتا کوئی. نہ خان صاحب کہتے ہیں, نہ نواز شریف صاحب, نہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم. تو ظاہر میں کیا کہوں, سب کے الیکٹرک مافیا کے سہولت کار بنے رہتے ہیں. تو آنرشپ کا مسئلہ ہے, ہمیں یہ آنرشپ لینی پڑے گی, لڑ کر لینی پڑے گی. کراچی میں جو ایک معاملہ ہے وہ لسانی بنیادوں پر بھی کچھ, یا یوں کہیے کہ شہر کی طاقت بھی یہ ہے کہ یہاں پر ایک کثیر الجہتی معاشرہ وجود میں آ رہا ہے. اس میں اس کی اپنی جگہ جگہ پولیٹیکل پاکٹس بھی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا اگر آپ کو کراچی میں فتح ملتی ہے تو کیا آپ ہینڈل کر سکتے ہیں یہ کثیر الجہتی معاملات؟ جماعت اسلامی کے علاوہ کوئی اور کر بھی نہیں سکتا, اس لیے کہ ہم سب کی جماعت ہیں. دیکھیں سب سے زیادہ یہاں پر مہاجر ہیں, اگرچہ کہ اب جو ڈیموگرافک چینجز آئی ہیں اس میں وہ پوزیشن نہیں رہی ہے ریشو کی, لیکن بہرحال ہے. اللہ کا شکر ہے کہ مہاجروں کے اندر جماعت اسلامی کی روٹس ہیں اور بہت بڑی تعداد میں ہمارا ان سے کمیونیکیشن ہے. اور اس وقت سب سے زیادہ مہاجر اگر ایم کیو ایم سے نکلنے کے بعد کسی کی طرف دیکھ رہے ہیں تو وہ جماعت اسلامی کی طرف. آپ دیکھیے گا کہ آپ انہی سارے پاکٹس میں جو انہوں نے لگائے تھے نا ہمارے ساتھ, مثلا وہ یہ کرتے تھے کہ ایک شہری آبادی کے ساتھ اس کے ساتھ منسلک گوٹ کو اس کے اندر فٹ کر دو اور اپنی مرضی کا نتیجہ بنا لو. انہی گوٹوں سے ان کو انشاءاللہ شکست دیں گے. اللہ کا شکر ہے جماعت اسلامی سب کی جماعت ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ ریزالو بھی اس وقت ہوگا جب ایک ایسی جماعت ہو جس کی سوچ بڑی ہو اور کام مقامی ہو. نعیم الرحمان صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. نعیم الرحمان صاحب شہر کے بارے میں اور شہر کے مسائل کے بارے میں گفتگو فرما رہے تھے. اب ہم پہنچے ہیں پاک سرزمین پارٹی کے مرکز میں اور یہاں ملاقات کریں گے جناب مصطفیٰ کمال صاحب سے, جو سابق میئر کراچی بھی رہ چکے ہیں, یعنی سابق ناظم کراچی رہ چکے ہیں. تو ان سے بھی جاننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کراچی کے بارے میں کیا منصوبے اپنے ذہن میں رکھتے ہیں اور کس طرح ان مسائل کو حل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ بتائیے کہ اب اس وقت جو کراچی کی سچویشن ہے, اہم ترین مسائل آپ کیا آئیڈینٹیفائی کریں؟ تھینک یو ویری مچ حبیب بھائی. ایسا ہے کہ کراچی بہت کمپلیکس سٹی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ بس آپ کے پاس کوئی پاور آ جائے یا آپ کے پاس کوئی عہدہ آ جائے تو بس کراچی بننا شروع ہو جاتا ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. اس کے لیے راتوں کو جاگنا پڑتا ہے, اس کے لیے جو ہے وہ اپنے سامنے کی رشوتوں کو چھوڑنا پڑتا ہے. اور ہم نے یہ کام کر کے پہلے دکھایا ہے, اور اس کے بعد 10 سال ہو گئے مجھے اس جگہ کو چھوڑے ہوئے, لیکن جو ہے وہ اس کے بعد لوگ اس کو سنبھال نہیں سکے. تو اور اس میں آج پینے کا پانی یہاں پر 80% علاقوں میں نہیں آتا, یہاں کا کچرا جو ہے وہ نہیں اٹھتا, یہاں پر جو سیوریج کا نظام جو ہے بالکل اپاہج ہو چکا ہے. نالے بھرے ہوئے ہیں, سارا کچرا نالوں میں ڈالتے ہیں, نالے بھرے ہوئے ہیں. اور پھر یہاں پر جو سرکاری اسپتال ہیں اس کے اندر دوا نہیں ہے اور ڈاکٹرز نہیں ہیں, اور جو ہمارے اسکولز ہیں وہاں کی تعلیم کا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ 5 وہ اور انفراسٹرکچر ڈیفینیٹلی جو ہے اس کی مینٹیننس, تو پانی, سیوریج, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ, ہیلتھ, ایجوکیشن, یہ وہ 5 چیزیں ہیں جس پر پہلے دن سے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ میرے ہاتھوں سے بنا ہوا ہے شہر, تو مجھے پتہ ہے کہ اس کو کہاں اس کے لوپ ہولز ہیں, اس کو فکس کیسے کریں گے. اچھا یہ بتائیے کہ اس میں بہت سارا سرمایہ بھی چاہیے, اور جب آپ پہلے کراچی کے ناظم تھے تو آپ کو سپورٹ تھی وفاقی حکومت کی بھی, صوبائی حکومت کی بھی. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ صوبائی حکومت کے اوپر بار بار یہ الزام لگتا ہے کہ وہ مناسب پیسے فراہم نہیں کر رہی. وفاق کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وفاق جو کہتا ہے اس پہ پورا نہیں اتر پاتا. تو پھر ان ساری چیزوں کو اس ماحول میں کام کرنا کافی مشکل نہیں ہو؟ دو اس کے مرحلے ہیں. ایک تو وہ جو ابھی اختیارات ہیں, اس اختیارات کو ایمانداری سے 100% بغیر رشوت کھائے آپ اس کو استعمال کریں. اگر وہ اختیارات آپ کے ان والے اختیارات سے بہت کم ہے. اس سے کیا ہوگا, اس سے آپ نئے پروجیکٹس نہیں بنا سکیں گے. انہی پروجیکٹس کی آپ مینٹیننس کر سکیں گے, آپ پانی کے لیکیجز کو بند کر سکیں گے, آپ ہائیڈرنٹ کو جو ہے وہ بند کر سکیں گے, آپ پانی لائنوں میں دے سکیں گے, آپ جو ہے وہ کچرا اٹھا پائیں گے, آپ اسپتالوں کی جو چوری ہو رہی ہے دواؤں کی اس کو روک سکیں گے. تو اس پیسے سے آپ یہ کام کریں گے. جب آپ ایمانداری سے یہ کام کر لیں گے تو پھر آپ اپنے حقوق کی بات کریں گے. آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ جو پروونشل گورنمنٹ ہے وہ 18ویں ترمیم کے آنے کے بعد جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہونا تھا گراس روٹ لیول پہ, کہ وفاق سے صوبوں کو اور صوبوں سے ڈسٹرکٹ لیول کو سارا پیسہ اور اختیار آ کر صوبائی حکومت کے چیف وزیر اعلیٰ ہاؤس میں آ کر پارک ہو گیا. وہاں سے ٹرکل ڈاؤن نہیں ہوا. NFC ایوارڈ سے پیسے لیتے ہیں, PFC ایوارڈ نیچے نہیں دیتے, اور سارے
सारे डिपार्टमेंट्स ऊपर से नीचे ले लिए हैं सूबे में, और सूबों ने भी अब इमेजिन करें कि शहर में पानी और सीवरेज के डिपार्टमेंट का इंचार्ज है, गटर लाइनों का इंचार्ज जो वज़ीर आला सिंध है, तो वज़ीर आला किसी सूबे में इमेजिन कर सकते हैं पानी और गटर लाइनों का इंचार्ज हो, कचरे का इंचार्ज हो। तो इसको उस वक्त आप सही कर सकते हैं जब आप दिए हुए पैसों की मेंटेनेंस को सही करें, उसमें आपके ऊपर इल्ज़ाम ना लगे कि आप रिश्वतखोर हैं, आप हराम कमाते हैं। और अगर आप ये करेंगे ईमानदारी से और आप अपने हुकूक के लिए फिर बात करेंगे, तो मैं समझता हूँ कि अगले इख्तियारात भी आपको मिलेंगे। अच्छा मुस्तफ़ा भाई, एक KMC बहुत बड़ा इदारा है, ज़ाहिर है कराची का सबसे बड़ा इदारा है बल्दियाती हवाले से। क्या आपको लगता है कि इसमें जो मौजूद लोग हैं, इसमें जो मौजूद वेस्टेड इंटरेस्ट्स हैं, वो वाकई ही आपको काम करने की इजाज़त देंगे, या किसी को भी जो इलेक्शन जीत के आए? अभी भाई मुझे इस वाली बात का तजुर्बा है, ये लोग तो पहले भी ऐसे ही थे और आज भी ऐसे ही हैं। डिपेंड करता है कि आप क्या चाहते हैं, जो लीडरशिप क्या चाहती है। अगर मैं जाकर उनको कहूँगा कि देखो भाई मुझे शाम तक जो इतने हराम कमा कर दो, तो अगर मैं फ़र्ज़ करें कि उनसे 100 रुपये मांग रहा हूँ ना, तो 100 रुपये नहीं कमाएगा, वो 1000 रुपये कमाएगा। 100 रुपये मुझे देगा और 900 रुपये अब आपस में बांटेगा। और फिर अगर मैं उससे 100 रुपये ले लूँगा, चोरी करवाऊँगा उसके हाथों से, तो फिर मैं रात के 2 बजे उसको कॉल करके किसी इमरजेंसी में नहीं बुला सकता, ठीक है। अगर मैं उसको कहूँ कि खबरदार मुझे जो है वो इतला नहीं मिलना चाहिए कि तुम 1 रुपये भी चोरी कर रहे हो, अगर ये मैं कहूँगा तो यही इंसान जो वो रातों में जाकर काम करने वाला भी बन जाता है। ये मेरा तजुर्बा है। यही सिटी गवर्नमेंट, यही KMC के लोग 2005 से 2010 में थे। मैंने 300 अरब रुपए अपने हाथों से खर्च किए, 30,000 करोड़। आज मेरा दुश्मन 10 साल हो गए मुझे उस ओहदे को छोड़े हुए, सब सारे मुखालफिन मेरे अपनी पोजीशनों पे बैठे हुए, वो आज तक मेरा दुश्मन मुझ पर 1 रुपये भी इल्ज़ाम हराम कमाने चोरी करने का इल्ज़ाम नहीं लगा सकता। मेरा कोई शादी हॉल नहीं टूटता है शहर में, है ही नहीं। मेरा कोई पेट्रोल पम्प नहीं टूटता है शहर में, है ही नहीं। मेरी कोई ज़मीन कब्जा नहीं होती, है ही नहीं। तो ये मेरा अगर इस किरदार के साथ आप जाके इन्हीं एम्प्लॉयज़ के ऊपर बैठेंगे, मेरा ये मानना है कि कोई जो है वो आपको काम करने से नहीं रोक सकता। मुस्तफ़ा भाई, जब आपने PSP की बुनियाद रखी थी तो उस वक्त की आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें मुझे याद है आपने एक बात कही थी कि ये शहर अब मल्टी कल्चरल शहर बनता चला जा रहा है। माजी की सियासत इसमें एथनिक बुनियादों पे है, लिसानी बुनियादों पे है, कुछ मजहबी बुनियादों पे रही है। आप इस तरह के मल्टी कल्चरल शहर को, मल्टी लिंग्विस्टिक शहर को आप चला सकेंगे? ये पॉलिटिकली स्पीकिंग हमने पाक से ज़मीन पार्टी बनाई है, और हमने पाक से, मेरा तो बैकग्राउंड जो है वो आपको पता है सारा कि जो है वो एथनिक बैकग्राउंड वाली पार्टी से रहा है, और वो एथनिक बैकग्राउंड वाली पार्टी भी अब रियलाइज़ कर चुकी है। शहर की डायनामिक्स ऐसी हो गई हैं कि जहाँ पर पख्तूनों को पंजाबियों के साथ मिलकर काम किए बगैर आपका गुजारा नहीं है। पाक से ज़मीन पार्टी को इसमें मैन्युफैक्चरिंग नहीं करनी पड़ रही है, इसके अंदर कोई आर्टिफिशियल काम नहीं करना पड़ रहा। हमने पहले दिन से तमाम ज़ुबानें बोलने वालों को यहाँ पर जो है एक झंडे तले जमा किया है। आज मेरी पार्टी में पख्तून भी है, बलोच भी है, सिंधी भी है, पंजाबी भी है और मुहाजिर भी है, और मैं समझता हूँ कि हम इसी नज़रिए को परवान चढ़ाएं। दूसरे लोग भी इस पर कन्वर्ट हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि अब ये मजबूरी बन गई है। ये शहर, जैसा कि आपने खुद कहा, मैंने पहले दिन से कह रहा हूँ कि ये एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी है बहुत बड़ा। अब उसमें हर जुबान के बोलने वाले लोग लाखों की तादाद में मौजूद हैं। मैं अगर मुहाजिर नाम पर सियासत करूँगा तो मुहाजिरों का नुकसान पहुंचाऊंगा, क्योंकि लाखों पख्तून हैं, लाखों पंजाबी हैं, लाखों बलोच हैं। मैं क्या कहूँ उनको चले जाओ मेरे पास से, तो वो कहीं चला जाएगा। और बजाय इसके कि मैं उनको अपने अगेंस्ट खड़ा करूँ, मैंने उनको अपने साथ खड़ा किया है, और यही हमारी स्ट्रेंथ है, और हम इसी नज़रिए को फैला रहे हैं। मैं समझता हूँ कि आखिरी दफ़ा शहर मेरे हाथों से बना था, तो मैं समझता हूँ कि जो इस शहर की आज कंडीशन है, शहर जो है बीमार हो गया, इसको एक अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत है, और आज तो इसका अच्छा डॉक्टर मैं हूँ, और मैं समझता हूँ मैं इसका अच्छा इलाज कर सकता हूँ। बहुत शुक्रिया। कराची के शहरियों से मिले, कराची के लीडरों से मिले। कराची के शहरी अपने जो मसाइल बताते हैं उसमें सरे फहरिस्त सफाई है। सफाई से जुड़ा हुआ मसला कचरे का उठाना भी है और सीवरेज भी है। फिर सड़कों की मुरम्मत है, शहर में स्ट्रीट क्राइम है, शहर के अंदर कम्युनिटी पुलिसिंग की ज़रूरत है, शहर की अंदर बिजली और गैस के मसाइल भी हैं। लेकिन तमाम मसाइल जो अवाम ने बताए, मेरी तवक्कुआत के बिल्कुल बरअक्स यहाँ के लीडरों को भी अच्छी तरह उनका इल्म है। मैंने जिस भी साहिब इक़्तिदार से बात की, जिस भी इक़्तिदार में आने के ख्वाहिशमंद से बात की, उसने मुझे कराची के वही मसाइल बताए जो कराची के अवाम ने बताए। गोया बड़ों को कराची के मसाइल का अच्छी तरह इल्म है। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि फिर कराची के मसाइल हल क्यों नहीं होते, और फिर कराची वाकई जितना बड़ा शहर है, इसके लिए इतने ही बड़ा सरमाया और इतना ही बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की कोशिश क्यों नहीं होती। ये वो सवाल है जिसका जवाब हमारी हुकूमतों ने देना है, और अवाम इसका जवाब तलाश कर रहे हैं। इन सवालों के जवाब हमें उसी वक्त मिलेंगे जब इस शहर के बल्दियाती इदारे बाकायदा तौर पर वजूद में आ चुके होंगे। हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह के बाद।